कमीशन से जो इमरान खान साहब की नहली हुई है, आपने कहा कि मुझे इस पे अफसोस हुआ है। इससे पहले पाकिस्तान मैंने कहा कि ये मुकाम इबरत है, मुकामी खुशी का मुकाम सर, नहीं। इससे पहले पाकिस्तान के एक प्राइम मिनिस्टर को पनामा केस में ट्रायल किया गया और उन्हें उकामा में सजा दी गई। -1 फार्मूला उस वक्त भी लागू हुआ और अब साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पे इलेक्शन कमीशन ने उन्हें नाअहल करार दिया है। आपसे सवाल ये है कि ये दायरों का सफ़र कब तक जारी रहेगा? और 2 रोज़ पहले आपने नौजवानों की एक तकरीब में खिताब करते हुए कोई मुफाहमत के अमल की बात की है, तो ये बताएं कि ये मुफाहमत का अमल किससे चल रहा है और किस बुनियाद पे चल रहा है? पहली बात तो ये है कि देखें कि इमरान नियाज़ी जो सरापा झूठ का मुजस्मा है और बददियानती का मुजस्मा है, खुद चोर निकले सर्टिफाइड। उन्होंने कहा, सुन, मैं अर्ज करता हूँ जी, बनी गाला का घर किसने बचाया और वहां पर गरीबों के घरों को किसने मसमार किया, ये पूरी कौम जानती है। यानी वो घर जो था बगैर इजाजत के बनी गाला का बनाया गया था महल, उसको इमरान खान ने उसको बचवा लिया और गरीबों के घरों को ढेर कर दिया। अंदाजा करें। और फिर रियासत मदीना की बात करनी, और फिर वहां पर रायवंड पहुंच गया कि इनके मेरी वालदा के जो घर है उन सबको मसमार कर दिया जाए। ये है यानी इंतकाम की वो एक आग, उसके दिन रात वो जिसमें जलता था। तो आपके सवाल का जवाब ये है कि अब इमरान नियाज़ी के हवारियों ने कहा है ना कि जनाब ये फैसला नवाज शरीफ ने अपना लिखवाया है, तो वो फिर नवाज शरीफ के खिलाफ अकामा से पनामा से कामा वो फिर इमरान नियाज़ी ने लिखवाया था। इसके बाद कोई बात बाकी रह जाती है। और रही बात मुफाहमत की, मैंने असेंबली में कहा था, एक मरतबा नहीं, एक से ज्यादा मरतबा आए, चार्टर ऑफ इकोनॉमी करें, पाया हकारत से उसको ठुकरा दिया गया। एक मरतबा नहीं, कई मरतबा। और उसके बदले में ये एनआरओ मांगते हैं, ये एनआरओ है, ये डाकू, ये चोर हैं। खुदा से डरना चाहिए, ये मकाम इबरत है। अरसलान रफीक भट्टी साहब, मेरे 2 मासूम सवाल हैं जी। एक तो ये है जी कि क्या मुल्क में 28 नवंबर के बाद पॉलिटिकल स्टेबिलिटी 28 नवंबर के बाद क्या मुल्क में बेहतर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी? और दूसरी बात कि गंदम का मामला चल रहा है जी, वो अभी तक मसला हल नहीं हो रहा। पंजाब वफाक पे इल्ज़ाम लगा रहा है और वफाक जो है वो शायद कर नहीं रहा या करना नहीं चाह रहा। इसका बता दीजिए जी। शुक्रिया। 28 नवंबर से क्या मतलब आपका? के बाद क्या बेहतर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी पाकिस्तान के अंदर, जो कि अभी नजर नहीं आ रही? ये एक आईनी मामला है। ये एक रूटीन की बात है कि जब आर्मी चीफ जो भी अपनी मुद्दत पूरी करते हैं तो हुकूमत वक्त का आईनी इख्तियार है कि वो उस प्रोसेस को कंप्लीट करके जो भी है उनके पास पैनल आता है, पैनल देख के फिर वो अपॉइंटमेंट हो जाती है। तो उसमें इंशाअल्लाह ये एक कानूनी मामला है, इसमें कोई कबात नहीं है। अलबत्ता इंस्टेबिलिटी, सियासी इंस्टेबिलिटी लाने के लिए इमरान खान सरतोड़ कोशिश करते रहे और कर रहे हैं। कल भी उन्होंने गिराव जलाओ और कहा, जब देखा कि अपना मामला ख़राब है तो वो जो कहा कि वो अपना उन्होंने कॉल वापस ले ली। और इसलिए वापस ली कि उनको पता लग गया कि भाई जो मैंने अपील की है, जो कोशिश कर रहा था कि यहाँ पर अपना गिराव जलाओ और लॉन्ग मार्चेस हो, लोग निकले हैं, वो जब एक सर्टिफाइड चोर वो बन गए, सर्टिफाइड, तो उनके जो आवाम ने, उनके जो फॉलोअर्स देख लिया कि भाई अब किस मुंह से सर्टिफाइड चोर के साथ जाएंगे वो। बिल्कुल गंदम की बात यह है, देखें बात यह है, गंदम वफाक ने बाकायदा पूरी तरह, जब पिछली हुकूमत की फाश ब्लंडर्स की बिना पर कि इन्होंने खाद टाइम पे नहीं दी थी तो गंदम कम हुई थी, तो हमने तखमीना लगा के गंदम इंपोर्ट की है और मजीद की जा रही है। अब जब ये सैलाब आए हैं तो सैलाब के नतीजे में खदशा ये है कि शायद टाइम पर बिजाई ना हो और गंदम की पैदावार पूरी ना हो, उसको भी हम केटर पर कर रहे हैं। और सूबों के पूरे स्टॉक्स दे के मशावरत के साथ हमने ये फैसले किए। उमर असलम, नहीं, ये फेडरल गवर्नमेंट का ये सवाबदीद है कि वो कॉमर्स के तमाम मामलात फेडरल गवर्नमेंट करती है, तो इंपोर्ट हमने करनी। मैंने ये कहा, ये नहीं कहा कि गंदम इंपोर्ट हो रही है और कर रहे हैं। इनका मुतालबा था कि प्राइवेट सेक्टर को दिया जाए। क्या मैं प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन
کسی ایک شخص جو کہ نیت خراب ہو کسی اپنا امپورٹر کی, اور وہ جناب لیٹ سے قیمت جو ہے $350 پر ٹن ہے, وہ کہے جناب آپ تم 370 لگا لو, $20 مجھے باہر دے دینا, اور پھر وہ 370 ڈکلیئر کر کے تو یہاں بھیج دے اور غریب آدمی کے اوپر اور مزید بوجھ پڑے, تو آپ برا بھلا کس کو کہیں گے, مجھے یا اس امپورٹر کو؟ میں نے ابھی تک جو گندم منگائی ہے, میں ایک خطا کار انسان ہوں. ہر سودے میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کروڑوں روپے ہم نے جو سب سے کم بولی دینے والے جو اپنا جو بڈر تھا اس سے بھی کم کروائے ہیں, ایک ٹیم ورک کے ذریعے, جس میں منسٹر آف کامرس ہے, جس میں ہمارے منسٹر آف انڈسٹریز ہیں, سیکرٹری انڈسٹریز کامرس ہیں, فوڈ سیکورٹی ہے, فائنانس ہے, سب نے مل کے. مگر میں نے کہا کہ یہ آپ جب قیمت اوارڈ کریں گے مجھ سے پوچھیں گے. اللہ تعالیٰ کو کوئی نظام ایسا ہے کہ ہر مرتبہ لوس بڈر سے, کم بولی دینے والے سے مزید کم کروایا, رب نے مدد کی. تو میں اپنا کیوں دے دوں پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کر دوں, جو کہ یہ سارے کام خدا نخواستہ ہو سکتے ہیں ہمارے ڈالر اڑ جائیں, یہ قیمت مہنگی, میں یہی کام نہیں ہونے دوں گا. جس طرح چینی کی میں نے ایکسپورٹ میں پابندی لگا رکھی ہے, حالانکہ ڈالر آ سکتے ہیں, لیکن میں چینی کی ایکسپورٹ الاؤ کر دوں اور یہاں پر خدا نخواستہ چینی 8 آنے بھی بڑھ جائے, تو میں کس کو جواب دوں گا؟ ہاں, جب مجھے یہ پتہ چلے گا کہ چینی کے وافر سٹاکس ہیں تو پھر انشاءاللہ پوری کابینہ کی مشاورت سے ہم فیصلہ کریں گے انشاءاللہ. شہباز صاحب, ابھی اگر ہم بات کریں تو فیٹف سے جو گرے لسٹ سے نام نکالا گیا پاکستان کا, یقیناً یہ جو ہے وہ حکومت کی بہت بڑی کامیابی ہے اور اس کا سب پاکستان کو فائدہ ہوگا. لیکن آپ پر عمران خان جو ہے وہ الزام لگاتے رہے منی لانڈرنگ کا, 2 دفعہ آپ جیل بھی گئے, جبکہ حمزہ شہباز بھی 2.25 سال سے زائد جیل میں رہے. اس پر کیا کہیں گے, جبکہ کچھ دن قبل جو عدالت میں فیصلہ آیا ہے اس میں آپ کی بریت ہوئی ہے؟ دوسرا ایک اور کویسچن ہے کہ مہنگائی سے عوام بڑی پریشان ہے, اس کے حل کے حوالے سے بھی عوام کے لیے کوئی خوشخبری سنا دیں. دیکھیے, بات یہ ہے کہ الحمدللہ جب سے ڈار صاحب آئے ہیں, اللہ کا کرم ہے کہ 10, 12, 15 روپے ڈالر نیچے گیا ہے. ایک بات. نمبر 2, منی لانڈرنگ کی جو الزامات لگائے گئے, میں نے لندن کی جو میں نے بتائی عدالت نے, جو وہاں پر NCA نے یہ وہاں پر رپورٹ دے دی کہ ہمیں کوئی مزید انویسٹیگیشن درکار نہیں, ان کے خلاف کچھ نہیں ملا, یہ ریکارڈ کی بات ہے. تو وہ منی لانڈرنگ کا کیس تھا, وہ کرپشن کے میرے خلاف گئے تھے, جو یہی کیس FIA میں ہے. مجھے بتائیں, میں عدالت میں جیل میں نہیں گیا, حمزہ نہیں جیل میں گیا, نواز شریف بھی گئے, مریم نواز بھی گئیں, اور ان کے کمرے میں کس طرح کیمرے لگائے گئے کون نہیں جانتا, کس طرح گھسیٹا گیا میری بیٹیوں کو عدالتوں میں, کس طرح یہ 6 نمبر جو گھر ہے میرے یہاں پر جو میری 2 بیٹیاں بیائی ہیں, ان کو کس طرح وہ اپنا ان کو اپنا وہاں پر پہنچی, ان کی گاڑیاں پولیس گردی ہوئی, ان کو گھیرے میں لیا گیا, حالانکہ دونوں کا کوئی تعلق نہیں تھا کسی کیس سے. تو عزاداری صاحب کی بہن کے ساتھ کیا کیا گیا, عید چاند رات کو ان کو گرفتار کر لیا گیا. ہم یہ کبھی حرکتیں نہ ہم سے توقع کی جائے, نہ ہم کریں گے انشاءاللہ. یہ میں آپ کو بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ کہنا چاہتا ہوں, قانون اور انصاف اپنا رستہ اپنائے گا انشاءاللہ. ہم نے دیکھا کہ 4 سال آپ عدالتوں میں پیش ہوئے, اپنی بیٹی کے ہمراہ بھی, اب عدالت نے آپ کو بری کیا ہے. لوگ یہ کوشچن کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف اتنے کیسز ہیں یا ان کی بہن کے خلاف اتنے کیسز ہیں تو ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا. اور دوسری بات یہ کہ پنجاب میں تبدیلی کی آوازیں آ رہی ہیں کہ پنجاب میں پھر دوبارہ سے تبدیلی آئے گی اور PDM کی حکومت مل کے حکومت بنائے گی. قانونی طور پر تبدیلی لانے کا سب کو حق ہے, وہ ایک پروسیس ہے, اس میں میرے خیال ہے کسی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اگر ایسا ہوتا ہے تو ضرور ہو, لیکن یہ دیکھ لیں کہ ہم دیکھ لیں, یہ بات سن لیں ذرا مہربانی کر کے, ہم سے کس طریقے سے اپنا عمران نیازی نے کسی ایک زوراور افسر کو نہیں چھوڑا. فیڈرل گورنمنٹ میں جتنے بھی تھے جن کے پاس اختیار اور قدرت تھی اپنا فیصلہ کرنے کی, ان سب کو لگایا کہ شہباز شریف کو آج اندر ہونا چاہیے. اس کو نیند نہیں آتی تھی جب تک کوئی پوچھ نہیں لیتا تھا کہ شہباز شریف کل گرفتار ہوگا کہ نہیں ہوگا. یہ اس کی حالت تھی, یہ اس کی. اب وہ کہتا ہے اپنا الیکشن کمیشن میں کہ جناب 10 سال پرانے, میں مجھے کیا یاد کہ 10 سال پرانے کے 10 سال والی تو بات ہے بھی نہیں. یہ توشہ خانے کیس 2018, 19 اور 20 کے, آج سے صرف اپنا 2 سال 3 سال پہلے. 10 سال کی بات کہاں سے آ گئی؟ ایک تو یہ جھوٹ دیکھ لیں, اور ہمیں 20 سال پرانے کیس جو NCA لندن میں, انہوں نے 20 سال پرانا, میرا جب میں وہاں پر تھا اپنا غریب الوطنی میں, وہ 2004-5 تھا. آپ لے لیں آج اس کو 20 سال ہو گئے, یعنی 19 سال ہو گئے. وہ 19 سال پرانے کیسز ہمارے انہوں نے نکلوائے, ہم نے تو اف نہیں کی.
اب اس کو 3 سال 10 سال اس کو نظر آنے لگے. یہ ہے مکافات عمل.